अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, प्रोफेसर आमिर अफजल क्रिटिकल प्रैक्टिस बाय कैथरीन बेल्सी के तीसरे लेक्चर के साथ आपके सामने। इससे पहले हमारी एक बड़ी लंबी डिबेट हो चुकी है जिसमें हमने शुरू किया था कॉमन सेंस से एक्सप्रेसिव रियलिज़म और फिर वो चैलेंजेस जो एक्सप्रेसिव रियलिज़म को दरपेश हैं। न्यू क्रिटिसिज्म देखा, उसके बाद रीडर पावर थियरी देखी, उसके बाद हमने पोस्ट सासोरियन लिंग्विस्टिक्स देखी। इसमें फिर हमने लास्ट टाइम जो हमारा आखिरी पॉइंट था दैट वाज आइडियोलॉजी बाय लुई आल्थसर, जो हमने एक मार्क्सिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से देखा था प्रोडक्टिव फोर्सेस एंड प्रोडक्शन रिलेशनशिप्स के हवाले से। तो अगर आपको याद होगा तो मैंने आखिरी बात ये की थी कि सब्जेक्ट जो है ही इज़ फेस्ड विद एन आइडियोलॉजी। कोई भी एक इंडिविजुअल जो है वो एक, आप ये समझ लें कि एक स्लेव होता है सोसाइटी के सामने। सोसाइटी इसको ट्रेन करती है राइट फ्रॉम द चाइल्डहुड, बचपन से लेके तो ऑनवर्ड सोसाइटी इसको ट्रेन करती है, सोसाइटी इसको सिखाती है, इसको पढ़ाती है, उसका एक सॉफ्टवेयर डेवलप करती है और फिर वो उसी सॉफ्टवेयर की बुनियाद पे आगे, यानी आपका जो ऑथर है वो भी और आपका रीडर वो दोनों उसी सॉफ्टवेयर की बुनियाद पे एक लिखता है और दूसरा उसको इंटरप्रेट करता है। सो कॉन्सेप्ट ऑफ आइडियोलॉजी ये है और उसमें सब्जेक्ट की आई जो है वो एज अ सब्जेक्ट यूज़ होता है। आई जो है जो एक सब्जेक्ट होता है और इसमें दो चीज़ें होती हैं, सेल्फ एंड अदर वाला कॉन्सेप्ट है कि यू से मुराद आपका टेक्स्ट है या ऑथर है, यानी आपने अपना आप बिल्ड करना है और दूसरी तरफ एक दूसरा सब्जेक्ट है, एक दूसरी एक एंटिटी है दैट इज़ योर ऑथर या आपका जो टेक्स्ट है, फिर आप उसको इंटरप्रेट करते हैं। तो अपने और दूसरे के दरमियान जो डिफरेंस है ये आपने सीखना है आइडियोलॉजी के थ्रू। अगर हम इस बात को मान लें, इस आइडियोलॉजी के कॉन्सेप्ट को मान लें, तो फिर ऑथर जो है वो भी एक प्रोडक्ट ऑफ आइडियोलॉजी ही होता है। तो जो आप ये कह लें कि ऑथर जो कुछ लिखता है वो भी एक आउटकम होती है उस सारी ट्रेनिंग की, उस सारी आप कह लें कि एजुकेशन की, ISA जैसे हमने लास्ट टाइम पढ़ा, रिलीजन ने, कल्चर ने, फैमिली ने, रिचुअल्स ने जो कुछ भी सिखाया होता है, पढ़ाया होता है, दैट मच आप जितने भी इन्फ्लुएंसेस होते हैं वो ऑथर के ऊपर, तो वो सारे उसके ऊपर आइडियोलॉजी के होते हैं। ये लास्ट टाइम मैंने बताया था कि कैथरीन बेल्सी ने दो बड़े जो थ्योरिस्ट हैं उनका हवाला दे के तो हमें समझाएगी कि एक्सप्रेसिव रियलिज्म को कौन से दो बड़े आप कह लें कि सब्जेक्ट फॉर्मेशन में कौन से दो चैलेंजेस ऐसे हैं। याक लाकान के दूसरे वो थ्योरिस्ट हैं जिनकी मिसाल उन्होंने दी, साइको एनालिसिस, ही वाज बेसिकली अ साइको एनालिस्ट। इन्होंने सब्जेक्ट फॉर्मेशन, इंडिविजुअल फॉर्मेशन, दूसरे लफ्ज़ों में मैं और आप एज एन इंडिविजुअल, हमारी फॉर्मेशन तीन तरह से आप कह लें कि तीन स्टेजेस से गुजर के होती है, बचपन से लेके तो ग्रोथ होने तक। पहली स्टेज को उन्होंने नाम दिया द रियल। ये वो स्टेज है जब बच्चा अभी लैंग्वेज नहीं सीखता, बच्चा भी बहुत छोटा होता है, 6 मंथ से पहले, यानी पैदाइश से लेकर तो 4-5 मंथ तक वो लैंग्वेज नहीं सीखता। उस वक्त तक उसको लैंग्वेज का कोई शऊर नहीं, वो सिर्फ देखता है और वो सिर्फ अपनी ज़ात में एक उसको अपने और दूसरे के दरमियान फ़र्क नहीं पता होता, उसको वो लैंग्वेज और सेल्फ एंड अदर के दरमियान, आई एंड यू के दरमियान कोई फ़र्क नहीं कर सकता। ये रियल स्टेज है। सेकेंड इज़ द इमेजिनरी स्टेज, इसको हम मिरर स्टेज भी कहते हैं। बच्चा अपने मिरर में खड़े होके तो वो देख के तो बताना शुरू करता है कि वो अपने और दूसरे को पहचानना शुरू करता है। 6 से 6 to 18 मंथ्स के दरमियान की जो स्टेज है इट इज़ कॉल्ड मिरर स्टेज और वी कॉल इट द इमेजिनरी स्टेज। इस जो इमेजिनरी स्टेज होती है इसमें वो अपने और दूसरे के दरमियान अपनी ज़ात के अलावा भी उसको ये समझ में आने लगता है कि कोई और ऑब्जेक्ट जो है या कोई और सेल्फ जो है या कोई और अदर जो है वो मौजूद है उसके इर्द गिर्द। तीसरी है द सिंबॉलिक स्टेज। ये वो पॉइंट होता है जब बच्चे को लैंग्वेज सिखाई जाती है। द हेयर ही एंटर्स इनटू द रेल्म ऑफ द लैंग्वेज जो कि साइन सिंबल्स का मजमुआ होती है। सबसे पहले उसको पेरेंट्स सिखाते हैं, वालिदैन सिखाते हैं, लैंग्वेज सिखाते हैं, अपने मामा पापा और इस तरह के अपने जो फैमिली में जो कुछ वो अल्फाज सीखता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो लैंग्वेज उसकी रिच होती चली जाती है। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता 2 साल 3 साल 4 साल वो स्कूल जाता है, स्कूल में फिर वो लैंग्वेज सीखता है और फिर वो आगे वो तमाम उसकी जो ट्रेनिंग है दैट इज़ डन थ्रू लैंग्वेज। और याद रखिएगा वो जो लैंग्वेज है दैट इज़ द रियल टूल ऑफ आइडियोलॉजी।
آئیڈیالوجی از انکلکیٹڈ اینڈ انفیوزڈ ان ہیومن بینگس تھرو لینگویج. تو لینگویج کے ذریعے یہ جو آئیڈیالوجی ہے وہ لاکان کے بقول یہ 3 سٹیجز ایسی ہیں جس میں سبجیکٹ فارم کرتا ہے, ایک انڈیویجول فارم کرتا ہے, جس میں تیسری سٹیج میں وہ جا کے لینگویج سیکھتا ہے. تو سمبولک سٹیج پہ وہ جا کے اپنے یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ تیسری سٹیج پہ جا کے اس کو اپنے اور اپنی اوپینین کو, ایون اپنی اوپینین کو, پہلے تو وہ اس سے پہلے اپنے اور دوسرے کے درمیان فرق سیکھتا ہے, پھر وہ کنسالیڈیٹ ہوتا ہے, پھر ایون اس کے بعد ایک اس کے اندر ویریشن اپنی ذات میں بھی آتی ہے. اسے ہم کہتے ہیں سپلٹ کا اس کو سامنا ہوتا ہے. جب وہ خود بولتا ہے his self expresses, جب وہ خود بولتا ہے تو اس طرح سے وہ اپنا آپ ایکسپریس کرتا ہے. بچہ ہے وہ اپنا آپ ایکسپریس کرتا ہے. جب وہ ایکسپریس کرتا ہے تو وہ ان فیکٹ لینگویج سے باہر جا کے سوچتا ہے. جب وہ لینگویج سے باہر جا کے سوچتا ہے, یعنی لینگویج سیکھنے کے بعد جب وہ اپنی اوپینین فارم کرتا ہے, یعنی سبجیکٹ فارمیشن کے بعد اوپینین فارمیشن پہ آتا ہے, تو جب وہ اپنی الگ سے اوپینین فارم کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا وہ آئیڈیالوجی سے ڈفر کر رہا ہے, آئیڈیالوجی سے وہ ڈیویٹ کر رہا ہے. دس لیڈس ٹو ڈفرنٹ انٹرپریٹیشنز. یعنی آپ نے یہ دیکھا کہ جیسے ہم ایک وقت میں ایک اوپینین رکھتے ہیں, وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہماری اوپینین بدلتی ہے ود دا پیسج آف ٹائم. کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنی ود دا گیون نالج اور اپنی انٹرپریٹیشن کو ہم چینج کرتے ہیں, اپنی اوپینین کو چینج کرتے ہیں, ہماری جو اوپینین ہے وہ ماڈیفائی ہوتی ہے. تو یہ جو اسٹیج ہے یہ دس لیڈس ٹو ڈفرنٹ انٹرپریٹیشنز اینڈ ریویل دا کانٹرڈکشن اینڈ آئیڈیالوجی. یہ وہ پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پر آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ینگ جو آپ یوتھ ہے وہ جب 17, 18, 19 تک پہنچتی ہے تو وہ بہت سارے کویشچن کرتی ہے, بہت سارے سوال پوچھتی ہے, جو کہ آئیڈیالوجی جو کچھ سکھایا وہ ہوتا ہے, کیونکہ جب اس کو پریکٹیکل لائف کا سامنا ہوتا ہے تو ان کو کچھ چیزیں جب مختلف لگتی ہیں تو وہاں پر وہ ان کی سپلٹ فارمیشن ہوتی ہے, تو وہ آئیڈیالوجی کو چیلنج کرتے ہیں. دس وے اب اگر یہ ساری بات ہو اور اس لیول پہ جا کے ایک آپ کا جو سبجیکٹ اس کے سامنے ٹیکسٹ رکھی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ٹیکسٹ جو ہے اس میں میننگز آپ کے فکسڈ نہیں رہیں گے. جب میننگز فکسڈ نہیں رہیں گے, ایک میننگز نہیں رہیں گے, ایک بار پڑھنے سے ایک میننگ آئے گا, دوسری بار پڑھنے سے دوسرے میننگز آئیں گے, تو اس کا مطلب یہ کہ دیر از اے پلورالٹی آف میننگز ان ٹیکسٹ. تو ٹیکسٹ جو ہے وہ پلورل ہو جائے گی. جب وہ پلورل ہو جائے گی تو اس کا مطلب ہے میننگز اب آپ انفکسڈ ہو گئے, میننگز کی فکسیشن نہ رہی. جب ہم بات کر رہے ہیں ٹیکسٹ کی تو یہاں پر کیتھرین بیلسی نے بینون سائٹ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ ٹیکسٹ بھی 3 طرح کی ہوتی ہے. ویسے یہ جو 3 طرح کی ٹیکسٹ ہے یہ ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے اور ذرا ایک الگ سے سبجیکٹ بھی ہے, اس کو ہم بعد میں الگ سے بھی ڈیٹیل میں اسٹڈی کر لیں گے, بٹ میں بریفلی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ڈیکلریٹو ٹیکسٹ 3 طرح کی ٹیکسٹ ہوتی ہے. ڈیکلریٹو ٹیکسٹ, امپیریٹو ٹیکسٹ اور انٹروگیٹو ٹیکسٹ. یہ ہم نے اس سے پہلے یہ سینٹنسز کی کائنڈس پڑھی ہیں. ڈیکلریٹو ٹیکسٹ وہ ہوتی ہے جو صرف ہمیں انفارمیشن دیتی ہے, جو ہمیں کسی چیز کے بارے میں جانکاری دیتی ہے, اویئرنیس دیتی ہے, جو صرف انفارم کرتی ہے. جیسے آپ کے نیوز پیپر ہیں, جیسے آپ کے میگزینز ہیں, وہ آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں. امپیریٹو ٹیکسٹ وہ ہوتی ہے جو آرڈر دیتی ہے, جو آپ کو آرڈر کرتی ہے, ریکویسٹ کرتی ہے. یہ ایک ایسی ٹیکسٹ ہوتی ہے جس میں آپ کو یہ چیزیں ملتی ہیں. اور تیسری جو چیز ہوتی ہے آپ یہ کہہ لیں کہ انٹروگیٹو ٹیکسٹ, دیٹ از اے کائنڈ آف جو کویشچن ارائز کرتی ہے, جو آپ کے اندر ایک ابیلٹی پیدا کرتی ہے کہ آپ کویشچن کرتے ہیں. یعنی آپ کی یہ وہ ٹیکسٹ ہوتی ہے کہ جس میں آپ سوسائٹی کو چیلنج کرتے ہیں, نارمز کو چیلنج کرتے ہیں, ریلیجن کو چیلنج کرتے ہیں, سائنس کو چیلنج کرتے ہیں, فلاسفی کو چیلنج کرتے ہیں, ایگزسٹنگ نارمز کو چیلنج کرتے ہیں, کلچر کو چیلنج کرتے ہیں, ایگزسٹنگ تھیریز کو چیلنج کرتے ہیں. دس از کالڈ انٹروگیٹو ٹیکسٹ. جب سوال کرتی ہے تو وہ ایک ہیو اینڈ کرائی سوسائٹی میں پیدا ہوتا ہے, جو کہ ہم نے بہت دفعہ دیکھا ہے شیکسپیرین پلیز میں. اس کی سب سے بڑی مثال اس میں انہوں نے برتولد بریخت کا دا لائف آف گلیلیو بتایا ہے, کہ جو اس وقت کی کرسچین جو ویلیوز ہیں اس کو کویسچن کرتا ہے ایک پلے. تو یہ جو آج کا یہ جو آپ کا لیکچر ہے یہ شروع ہوا, ہم نے کنٹینیو کیا لوئی آلتھسر کے کانسیپٹ آف آئیڈیالوجی سے, ٹیکسٹ اور آتھر. اس کے بعد ہم نے یاک لاکان کی 3 سٹیجز پڑھی, دا ریئل, دا امیجنری, دا سمبولک. اور پھر ہم نے دیکھا کہ جو ہماری بحث چلتی ٹیکسٹ تک آگے, ٹیکسٹ کی ہم نے 3 کائنڈس پڑھی.
اس کے علاوہ اور کون سے ایسے ایلیمنٹس ہیں جو میننگز کو ایکسپلور کرنے میں ہماری ہیلپ کر سکتے ہیں، یا اکارڈنگ ٹو کیتھرین بیلسی کون سے ایسے ایلیمنٹس ہیں، کون سے ایسی تھیریز ہیں جو ایکسپریسو ریئلزم کو چیلنج کرتی ہیں؟ آئی ول کم اپ ود دوز ٹاپکس ان نیکسٹ ویڈیو. اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی. تھینکس فار واچنگ.